السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ یہ جو میرے ہاتھ میں کتاب دیکھ رہے ہیں، جنتی زیور، اسلامی مسائل و خصائص کا خزانہ، یہ کتاب بھی علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی صاحب نے اس کتاب کو تحریر فرمایا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ. جیسے کہ میں نے سیرت مصطفیٰ جو آپ کے سامنے پیش کیا تھا، وہی مصنف علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی صاحب نے بھی اس کتاب کو تصنیف فرمایا ہے. دیکھیے، یہاں پر تمام ایسے ضرورت کے مسائل اس کتاب میں بیان فرمائے انہوں نے کہ جسے بڑے آسانی کے ساتھ سمجھا جا سکتا ہے. دیکھ لیجیے، جنتی زیور، یہ کتاب کا نام ہے، اور بہت ہی اچھے اور پیارے انداز میں اس کتاب میں جو ہے مسئلے مسائل بیان فرمائے ہیں مصنف نے، دیکھ سکتے ہیں آپ. یہاں پہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، زیارت، تمام ایسی باتوں کا ذکر کیا گیا اس میں جو بڑی بڑی کتابوں میں ملا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. یہ جو ہے 450 صفحات پر مشتمل کتاب صرف 180 روپے میں انشاءاللہ آپ کو نیو ریسیو کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.